بسم الله الرحمن الرحيم. تمام دوستو السلام عليكم. تمام دوستو السلام عليكم. دوستو آرٹسٹ صرف اور صرف داد کا بخون ہے. تہاڈی داد، تہاڈی حوصلہ افزائی، تہاڈی تاڑی، تہاڈا شور فنکار دا ایک بہت بڑا انعام ہے. ماشاء اللہ تسی اتنے ٹائم تو سردی بیٹھے ہوئے ہو اور جناب تہاڈے سامنے جو آرٹسٹ آئے ہوئے نے کسی طرف دے محتاج نہیں. جناب آصف صاحب جی شادی خانہ آبادی اس سلسلے جی بران تہاڈی خدمت پیش کیتا جا رہا ہے. یہ میرے آرٹسٹ بہت ہی پیارے جو کہ اسٹیج دی دنیا بہت بڑا نام، آڈیو سی ڈی دی دنیا بہت بڑا نام، یعنی کہ باہر ملکوں تک، بحرین تک اپنے کام کا لوہا منوا چکے ہیں. میں انہوں نے دعوت دے سا کہ تو بھرپور تالیاں دے وچ انہوں کا استقبال کرنا. جناب نسیم صدیقی. نسیم صدیقی اس نے تالی مجھے پتہ لگا تو سب بیٹھ رہے ہو. رحمان رحیم. میرے خیال ہے جی میں اپنی زبان ایسی چاچی زبان ہے جی گل کراں کیونکہ اسی ہے بھی چاچی. گانا میرا شوق جی بہت پرانا بچپن تھے جتھے تک تسان سامنے محسن بھائی سے نعیم نا خاص کردار اس پروگرام آرگنائز کرنے میں میری طرف مامے نواز ہیں آصف خان، امداد بھائیاں، ساجد بھائیاں، عجب خان، سارے میری طرف شادی کی مبارکباد جی. ان شاء اللہ میری کوشش ہوسی تساں بہت زیادہ مزہ آئے کیونکہ میرے نال بہت اچھے میوزیشن موجود ہیں. ماشاء اللہ استاد شاہد علی خان صاحب پشاور تو آئیں جی، پی ٹی وی کے اوپر کام کر رہے ہیں. تاڑیاں ایک دفعہ ہو جاؤ. خیبر تے اکثر تسی ویکھنے استاد گلستان خان صاحب کی بورڈ تے موجود ہو. تاڑیاں بھائی کلیم اللہ جن واسطے اساں دیر ہو گئی ہے میاں والی تو آئے ہیں واسطے تاڑیاں بجاؤ. اچھا جی تبلے تے میرے نال اساں نے ضلع ٹکنی شان آصف جمال صاحب سدراس کو میرے نام پرفارمنس کرنا جی. انہوں سے بھی تاڑیاں ایک دفعہ جی. خاص تاڑیاں نعیم ازروی صاحب واسطے بجاؤ تے نال محسن صاحب واسطے. میرا مجرم بھی ہے محسن بھی میرا لگتا ہے. اچھا جی تے سب تو پہلے جی اصل معمول اسی سرکار مولا علی نشان ایک دھمال پیش کر سی جی. دھمال تو بعد ان شاء اللہ جڑی براواں نے کوئی بھی فرمائش ہوسی جڑی ماں نہیں ہوسی دال یا ساگ میں ان شاء اللہ سنا سکتا. باقی یہ دھمال میں میری روئی ٹی وی بڑی مشہور دھمال ہے. اس کے علاوہ میرے سارے بھائی ماں پی ٹی وی تے اکثر ویکھنے پچھلے 14 سال کا. Oh.
ساڑیاں ضرورت
اچھا جی ہن تو سان کوئی اسرائی کی بھی سناواں بولو نا جی بولو نا ہاں بولو نا ہاں جی ساجد صاحب کی آنا ہے اچھا جی ایک دفعہ پھر میرے طرف وہاں سے بھائی شادی میں مبارکباد اچھا بہت ہی پیارا دور ہے اس کے بعد
I'm
ਤੁਸੀਂ ਤਾੜੀਆਂ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਤਾੜੀਆਂ سجاد بھائی کہتی تو آئے ہیں انہوں نے فرمائش سجاد بھائی کی فرمائش سمل لائے
میرے بھائی میرے سرائے کی بھائی بھرا دی فرمائش انہاں دی پوری گرہن دے تے وال تواڈے وال وی آں
دور دور رہے ہو
Thank you.
Thank you.
ਦੁੱਖ ਲੱਗਦੇ ਉਹ ਜਦ ਮਾਣ ਹੋਵੇ ਹਰੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ